أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين، والحمد لله رب العالمين. هدیے درود و سلام عقیدت و محبت کے ساتھ پیش کیا جائے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی سیدنا شفیعنا حبیبنا و مولانا محمد و بارک وسلم. صلو علیہ صلاتوں و سلامنا علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. خلوص سے پھر پڑھ لیا جائے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم على سيدنا شفيعنا حبيبنا مولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. صلوا عليه صلاة وسلاما عليه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. بفرمان رسول انعام صلى الله عليه وسلم، يعني احاديث کی روشنی میں درود و سلام پڑھنے کی بہت سی حدیثیں ہیں، اور ہر کی ایک الگ الگ شان نزول ہے، محفل کے اعتبار سے، مجلس کے اعتبار سے، فرد کے اعتبار سے، قلب کے اعتبار سے، روح کے اعتبار سے، وقت کے اعتبار سے، دن کے اعتبار سے، شب کے اعتبار سے. یوں تو یہ ایک عام طریقہ ہے، ورنہ تمام اعداد و شمار کو انسان ایک ہی دفعہ درود شریف میں پار کر سکتا ہے، ایک ہی دفعہ درود و سلام میں پار کر سکتا ہے، جس کو یوں کہہ لیجئے قلندر لاہوری کی زبان میں کہ وہ ایک سجدہ ہے جسے تو گرا سمجھتا ہے، ایک سجدہ ہے جسے تو گرا سمجھتا ہے. ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات، محبت کے ساتھ پھر پڑھ لیا جائے اللہ علیہ سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. صلو علیہ وسلم و سلامن علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. نزول قرآن کے بعد سے یوں کہیے بیان رسول انعام صلی اللہ علیہ وسلم، مختصر مجلس ہو لیکن اگر فکر والے لوگ ہوں، سمجھ والے لوگ ہیں تو اچھا لگتا ہے تھوڑا سا کہنے میں بھی، کہ رسول انعام صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت کرنے کے بعد سے اس کی حقیقت بیان کرنے کے بعد سے اب تک صبح قیامت تک اس آیت پہ لوگ بولتے رہیں گے، منہ کھولتے رہیں گے، تفسیر تشریح تعبیر کرتے رہیں گے، اور فیض پانے والے فیض پاتے رہیں گے. ہر مقرر وقت کے اعتبار سے اس آیت کو موضوع بناتا ہے، فقیر نے بھی اس آیت کو موضوع بنا لیا ہے، نہ جانے کتنی دفعہ موضوع میں آ چکی ہے، درود شریف پڑھ لیا جائے اللہ علیہ سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. صلو علیہ صلاتوں و سلام علیکہ یا رسول اللہ. لیکن سب پہ ابھی آفاق ہے، کہہ دو سبحان اللہ. اب بغل میں بیٹھے سید آفاق ہے، سب سے فائق کیا کہنا ہے، رنگ لایا ہے، اسی کو کہا گیا ہے اپنے ہی رنگ میں، اپنے ہی رنگ میں رنگ میں سبقت اللہ، اسی کو کہا گیا سبقت اللہ ومن احسن من اللہ سبقا، اسی کو کہا گیا ہے. الگ الگ زاویہ ہے، طریقہ ہے، اصول ہے، تینوں نے ہمیں بھی جھنجھوڑ دیا. انہوں نے کہا بھائی سا
سید صاحب ادھر جا رہے ہیں، تھوڑا سا ہم بھی اس میں چل لیتے ہیں، ان کی غلامی میں ہم بھی ادھر چل لیتے ہیں، تو اپنا ایک الگ مزاج ہے، الگ کیفیت ہے، الگ انداز ہے، اپنا شعر ہم خود نہیں پڑھ پاتے مگر فرحت جمال ضرور پڑھ دیتے ہیں، درود شریف پڑھ لیا تھا اللہ اللہ سیدنا و مولانا محمد باری وسلم صلو علیہ صلاتوں و سلامن علیکہ یا رسول اللہ. انداز دیکھیے بالکل نیا کلام ہے، پڑھ دیں. رہ خدا پہ چلا رہے ہیں، رہ خدا پہ چلا رہے ہیں، مقام علیا بڑھا رہے ہیں، رہ خدا پہ چلا رہے ہیں، مقام علیا بڑھا رہے ہیں، مقام علیا بڑھا رہے ہیں، رہے خدا پہ چلا رہے ہیں، مقام علیا بڑھا رہے ہیں، مقام علیا بڑھا رہے ہیں، اور قریب اپنے بلا بلا کر، قریب اپنے بلا بلا کر غضب سے رب کے بچا رہے ہیں، قریب اپنے بلا بلا کر غضب سے رب کے بچا رہے ہیں. کدھر سے کدھر شعر جا رہا ہے اس کو بھی سمجھ لیجیے، ایسا شاعر ہو ایسا شعر درود شریف پڑھ لیا جائے. اللہ اللہ صلی وسلم علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلو علیہ صلاتم و سلام علیکہ یا رسول اللہ. رہے خدا پہ چلا رہے ہیں، مقام علیا بڑھا رہے ہیں، قریب اپنے بلا بلا کر، قریب اپنے بلا بلا کر غضب سے رب کے بچا رہے ہیں. اور حافظ عمران صاحب کی طرف سے ہے، عظیم جلوہ حسین مکھڑا، ہے عظیم جلوہ حسین مکھڑا، عجیب رنگ تم چھا رہے ہیں، عجیب رنگ تم چھا رہے ہیں، عجیب رنگ تم چھا رہے ہیں، ہے عظیم جلوہ حسین مکھڑا، عجیب رنگ تم چھا رہے ہیں، چلو دیارے خدا میں لوگو، چلو دیارے خدا میں لوگو، چلو دیارے خدا میں لوگو، وہ جلوہ اپنا دکھا رہے ہیں، چلو دیارے خدا میں لوگو، جلوہ اپنا دکھا رہے ہیں، وہ جلوہ اپنا دکھا رہے ہیں. ہاتھ کنگن کو آرسی کے وہ کہا گیا نا، آنکھ والا تیری جوبن کا تماشا دیکھے، اب دیدہ ایک اور کو کیا ہے نظر کیا دیکھے. انہوں نے جتنے کہے ہیں اس کو ہم نے اس میں سمیٹنے کی کوشش کی ہے. ہے عظیم جلوہ حسین مکھڑا، عجیب رنگ تم چھا رہے ہیں، چلو دیارے خدا میں لوگو، چلو دیارے خدا میں لوگو، وہ جلوہ اپنا دکھا رہے ہیں، وہ جلوہ اپنا دکھا رہے ہیں، وہ جلوہ اپنا دکھا رہے ہیں. اور عبد الصمد صاحب کھنڈیلوی کی طرف سے، ان کے استاد بڑے خوش ہوئے کہ آج میرا شاگرد رشید عزیز شاگرد پہنچا ماشاء اللہ. جہاں میں جا کے بتاؤ سب کو، جہاں میں جا کے بتاؤ سب کو، ارے جہاں میں جا کے بتاؤ سب کو، خطائیں سب کی مٹا رہے ہیں، خطائیں سب کی مٹا رہے ہیں، جہاں میں جا کے
بتاؤ سب کو کہ خطائیں سب کی مٹا رہے ہیں اور قریب سے بھی قریب تر رہے ہیں قریب سے بھی قریب تر ہمیں کو اپنا قریب سے بھی قریب تر قریب سے بھی قریب تر ہمیں کو ہر دم بلا رہے ہیں نماز کو بھی ذہن میں رکھیے گا بھئی ایک وقت کئی طرف اشارہ ہے نماز کو ذہن میں رکھیے گا جہاں میں جا کے بتاؤ سب کو جہاں میں جا کے بتاؤ سب کو کہ خطائیں سب کی مٹا رہے ہیں اور قریب سے بھی قریب تر قریب سے بھی قریب تر ہمیں کو ہر دم بلا رہے ہیں ہمیں کو ہر دم بلا رہے ہیں کیوں بلا رہے ہیں کیوں بلا رہے ہیں اس کو سمجھنے کی ضرورت چلو دیارے خدا میں لوگو وہ جلوہ اپنا دکھا رہے ہیں اس شعر پر ہم ہی کو خود ناز ہے درود شریف پڑھ لیا جائے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا و مولانا محمد علی نبی چلو مخاطب ہم ہی ہوئے ہیں چلو مخاطب ہم ہی ہوئے ہیں ہم ہی کو اعلیٰ بنا رہے ہیں چلو مخاطب ہم ہی ہوئے ہیں ہم ہی کو اعلیٰ بنا رہے ہیں ہم ہی کو اعلیٰ بنا رہے ہیں ہر بشر بشر پہ لطف و عطا تو دیکھو بشر پہ لطف و عطا تو دیکھو بشر پہ لطف و عطا تو دیکھو ملک سے سجدہ کرا رہے ہیں بشر پہ لطف و عطا تو دیکھو بشر پہ لطف و عطا تو دیکھو ملک سے سجدہ کرا رہے ہیں ملک سے سجدہ کرا رہے ہیں چلو بیار خدا میں لوگو وہ جلوہ اپنا دکھا رہے ہیں بڑی نرمی ہے مکتا کر دیتے ہیں ہر ایک لمحہ مریض دل پہ ہر ایک لمحہ مریض دل پہ وہی تو جلوہ دکھا رہے ہیں ہر ایک لمحہ مریض دل پہ وہی تو جلوہ دکھا رہے ہیں اور ہم ہی کو مظہر بنا بنا کے ارے ہم ہی کو مظہر بنا بنا کے ہم ہی سے سجدہ کرا رہے ہیں ہم ہی کو مظہر بنا بنا کے ہم ہی کو مظہر بنا بنا کے ہم ہی سے سجدہ کرا رہے ہیں ہم ہی سے سجدہ کرا رہے ہیں ہر ایک لمحہ مریض دل پہ ہر ایک لمحہ مریض دل پہ ہر ایک لمحہ مریض دل پہ وہی تو جلوہ دکھا رہے ہیں وہی تو جلوہ دکھا رہے ہیں ہمیں کو مظہر بنا بنا کے ظاہر ہمیں کو مظہر بنا بنا کے ہمیں سے سجدہ کرا رہے رہے خدا پہ چلا رہے مقام اولیاء بنا رہے ہیں درود شریف پڑھ لیا